CTD की पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में कार्रवाइयाँ, 23 दहशतगर्द गिरफ्तार। लाहौर से फितना अल ख्वारिज के 7 खतरनाक दहशतगर्दों को असला बारूदी मवाद समेत गिरफ्तार किया गया। तर्जुमान महकमा इंसदाद दहशतगर्दी। महकमा इंसदाद दहशतगर्दी CTD ने पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में 200 इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के दौरान 23 दहशतगर्दों को गिरफ्तार किया। रिपोर्ट के मुताबिक CTD ने ऑपरेशन लाहौर, चहलम, सियालकोट, रावलपिंडी, गुजरात, मियांवाली, सरगोदा, फैसलाबाद में किए। तर्जुमान CTD पंजाब के मुताबिक लाहौर से फितना अल ख्वारिज के 7 खतरनाक दहशतगर्दों को असला बारूदी मवाद समेत गिरफ्तार किया गया। शर पसंदों से लाहौर के अहम तालीमी इदारे के नक्शे भी बरामद किए गए। तर्जुमान ने मजीद बताया कि गिरफ्तार दहशतगर्दों धमाका खेज मवाद, IED बम, 4 डेटोनेटर्स, पंपलेट भी बरामद किए गए। महकमा इंसदाद दहशतगर्दी के मुताबिक दहशतगर्द मुख्तलिफ मुकामात पर कार्रवाई करके अवाम में खौफ व हिरास फैलाना चाहते थे। हुक्काम ने मजीद बताया कि रवां हफ्ते में 9471 कॉम्बिंग ऑपरेशन के दौरान 1033 मुश्तबा अफराद को गिरफ्तार किया गया, जबकि मज़कूरा ऑपरेशन में 21708 अफराद से पूछगिछ की गई। यूक्रेन का रूस की फैक्ट्रियों, तवानाई के मराकज़ पर सबसे बड़ा फिजाई हमला करने का दावा। यूक्रेन ने 3 साल से जारी जंग के दौरान रूसी सरजमीन पर सबसे बड़ा फिजाई हमला करने का दावा किया है, जिसमें फ्रंट लाइन से सैकड़ों मील दूर फैक्ट्रियों और तवानाई के मराकज़ को निशाना बनाया गया। गैर मुल्की खबरसां इदारे AFP की रिपोर्ट के मुताबिक रूसी फौज ने कीव पर इल्जाम आयद किया कि उन्होंने एक हमले के लिए अमरीकी और बरतानवी फराहम करदा मिसाइल इस्तेमाल किए और वादा किया कि इसका जवाब जरूर दिया जाएगा। रूसी हुक्काम के मुताबिक हमले की वजह से जुनूब मगरबी सारातोव के इलाके में स्कूलों को बंद करना पड़ा, जबकि वस्ती और मगरबी रूस के कम से कम 9 हवाई अड्डों पर आर्जी तौर पर ट्रैफिक को रोक दिया गया। मॉस्को और कीव ने अगले हफ्ते नौमुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की हलफ बर्दारी से कबल एक दूसरे पर हमले तेज कर दिए हैं, क्योंकि दोनों फरीक तकरीबन 3 साल से जारी जंग के हल के लिए मुमकिन मुज़ाकरात में बरतरी हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। शुमाली वजीरिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस का इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन, 4 ख्वारिज हलाक होने वाले ख्वारिज से असला और गोला बारूद भी बरामद किया गया। ISPR रावलपिंडी। शुमाली वजीरिस्तान के इलाके स्पिन मॉम में सिक्योरिटी फोर्सेस ने इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के दौरान 4 ख्वारिज को हलाक कर दिया। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक 14 और 15 जनवरी की शब सिक्योरिटी फोर्सेस ने ख्वारिज की मौजूदगी की इत्तला पर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया और इस दौरान ख्वारिज के ठिकाने को मौसर अंदाज में निशाना बनाया। सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ शदीद फायरिंग के तबादले के बाद 4 ख्वारिज हलाक कर दिए गए। हलाक होने वाले ख्वारिज से असला और गोला बारूद भी बरामद किया गया। हलाक ख्वारिज सिक्योरिटी फोर्सेस के खिलाफ मुतअद्दिद दहशतगर्दाना कार्रवाइयों और बेगुनाह शहरियों की टारगेट किलिंग में मुलविस थे। ISPR के मुताबिक इलाके में मजीद ख्वारिज के खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन जारी है। पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस मुल्क से दहशतगर्दी के नासूर को जड़ से उखाड़ फेंकने के लिए पुरअज़्म है। कराची कोरंगी सेक्टर 51 जंजालपुरा में मुसल्ला डकैतों ने नमाज फजर की अदायगी के बाद घर जाने वाले नौजवानों को फायरिंग करके कत्ल कर दिया। मुसल्ला डकैतों ने नौजवान को कत्ल करने से कबल 3 घरों में डकैती की वारदात भी की। तफसीलात के मुताबिक बुध की सुबह जमान टाउन थाने के इलाके कोरंगी सेक्टर 51 जंजालपुरा रोमियो स्कूल के करीब मुसल्ला डकैतों ने फायरिंग करके एक नौजवान को कत्ल कर दिया और फरार हो गए। मकतूल नौजवान की लाश कानूनी कार्रवाई के लिए जिना हॉस्पिटल में मुंतकिल कर दी गई, जिसकी शनाख्त 17 साल मुजफ्फर इकबाल वल्द मदर इकबाल के नाम से की गई। मकतूल नौजवान का एक भाई और 4 बहनें हैं, जो कि राज मिस्त्री का काम करता था, जबकि मकतूल का आबाई ताल्लुक जिला राजनपुर से था। वारदात की इत्तला मिलने पर पुलिस भी मौके पर पहुंची और पुलिस ने जाए वकूफ से शवाहिद इकट्ठा करके वारदात की तफ्तीश शुरू कर दी। कराची बल्दिया टाउन में नौजवान से मोटरसाइकिल छीनने की वारदात की CCTV फुटेज सामने आ गई। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, बल्दिया इलाका बल्दिया कॉलोनी सेक्टर 5J में सुबह सवेरे लूट मार के दौरान डकैतों ने बच्चे को स्कूल छोड़ने के लिए आने वाले नौजवान को असले के जोर पर लूट लिया। जी हां जनाब, ये वारदात आज सुबह की है, 15 जनवरी की। 3 मोटरसाइकिल सवार डकैत बेखौफ होकर गलियों में गश्त करते हुए आते हैं और एक शहरी से
جو کہ بالکل نو عمر لڑکا ہے جس کی عمر 17-18 سال ہے، اور اس سے قیمتی موٹر سائیکل چھین کر فرار ہو رہے ہیں۔ مزاحمت پر شہری کو تشدد کا نشانہ بھی بنایا۔ واردات اسکول کے طالب علموں کے سامنے ہوئی۔ پینٹ شرٹ پہنے تمام ملزمان نے ہیلمٹ لگائے ہوئے تھے، جو کہ 4 الگ الگ موٹر سائیکلوں پر تھے، جس کی وجہ سے ان کی شناخت میں دشواری کا سامنا ہے۔ یہ لاوارث کراچی۔ لاہور، منشیات کے ڈیلر میاں بیوی گرفتار، 45 کلو افیون برآمد۔ ملزمان کے زیر استعمال موٹر سائیکل بھی پولیس تحویل میں لے لی گئی۔ نصیر آباد پولیس نے خفیہ اطلاع پر ماڈل ٹاؤن کچہری کے سامنے سے منشیات کے ڈیلر میاں بیوی کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان ضلع قصور کے رہائشی ہیں، جو پتوکی سے نصیر آباد منشیات سپلائی کرنے جا رہے تھے۔ ملزمان کے زیر استعمال موٹر سائیکل بھی پولیس کی تحویل میں۔ ایس پی ماڈل ٹاؤن اخلاق اللہ تارڑ نے بتایا کہ ملزمان صدام اور سعدیہ بی بی سے 45 کلو افیون اور 5 کلو چرس اعلیٰ کوالٹی کی برآمد کر کے مقدمہ درج کر لیا گیا۔ ایس پی اخلاق اللہ تارڑ کا کہنا تھا کہ ملزمان کے دیگر ساتھیوں کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ راولپنڈی، انسداد دہشت گردی عدالت راولپنڈی کے قریب انتہائی حساس علاقے میں فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق اور دوسرا زخمی ہو گیا۔ پولیس نے ایک ملزم کو گرفتار کر لیا۔ فائرنگ 2 نجی ہاؤسنگ سوسائٹیز کے مابین تنازع پر کی گئی۔ پولیس نے تفتیش کا آغاز کر دیا۔ کرائم سین کے ایک طرف سیف سٹی اور دوسری جانب کمشنر آفس ہے۔ پولیس کے مطابق فائرنگ کا واقعہ پرانی دشمنی کا نتیجہ ہے۔ کچھ عرصہ قبل دانیال گروپ نے گوجر خان میں نجی سوسائٹی فنکشن میں فائرنگ کر کے ایک نوجوان کو قتل کر دیا تھا، جس پر آج مخالف گروپ کے مسلح افراد نے فائرنگ کر کے راجہ دانیال اقبال کو قتل کر دیا، جبکہ دوسرا شخص شدید زخمی ہے، جس کی شناخت مقتول کے گن مین عاصم کے نام سے ہوئی۔ زخمی کو بے نظیر اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ پولیس نے موقع سے ایک پسٹل بھی قبضے میں لے لی، جو مبینہ طور پر قتل واردات میں استعمال ہوئی ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ واقعے کا مقدمہ تھانہ سول لائن میں درج کیا جائے گا۔ بے نظیر اسپتال میں کسی بھی ہنگامہ آرائی سے بچنے کے لیے پولیس کی بھاری نفری تعینات۔ لاہور، نجی اسکول کی بس پر فائرنگ کرنے والا ملزم گرفتار۔ واقعہ ڈرائیونگ کے دوران تکرار کے نتیجے میں پیش آیا۔ پولیس آج صبح لاہور پولیس نے جنوبی چھاؤنی کے علاقے میں راستہ نہ ملنے پر نجی اسکول کی بس پر فائرنگ کرنے والے کار سوار کو گرفتار کر لیا ہے۔ پولیس کے مطابق راستہ نہ ملنے پر کار سوار نے گاڑی روک کر بس پر 2 فائر کیے۔ پرائیویٹ بس میں کوئی طالب علم نہ تھا، بس طلبہ کو لانے لے جانے کا کام کرتی ہے۔ پولیس نے بتایا کہ واقعہ ڈرائیونگ کے دوران تکرار کے نتیجے میں پیش آیا۔ کار سوار کو ٹریس کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ مزید حقائق تفتیش مکمل ہونے کے بعد سامنے آئیں گے۔ بعد ازاں پولیس نے اسکول بس کے ٹائروں پر فائر کرنے والے ملزم ذوالقرنین کو گرفتار کر لیا۔ پولیس نے ملزم سے اسلحہ اور گاڑی بھی قبضے میں لے لی۔ ایس پی کینٹ کی ہدایت پر ملزم کی گرفتاری کے لیے اسپیشل ٹیم تشکیل دی گئی تھی۔ ایس پی کینٹ اویس شفیق کے مطابق ملزم ذوالقرنین سے پستول اور گولیاں برآمد کر لی گئی۔ کراچی کے علاقے نادم آباد میں مبینہ پنکھا چور فائر بریگیڈ کی عمارت سے گر کر مارا گیا۔ ہلاک شخص فائر بریگیڈ کی عمارت پر چڑھ کر فرار ہونے کی کوشش کر رہا تھا۔ پولیس کے مطابق جاں بحق شخص پنکھا چوری کرنے کے بعد فائر بریگیڈ کی عمارت پر چڑھ کر فرار ہونے کی کوشش کر رہا تھا کہ اس دوران وہ گر گیا۔ حکام کے مطابق جاں بحق شخص کی لاش کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ واقعے کے حوالے سے مزید تفصیلات حاصل کر رہے ہیں۔ لاش کے بدلے 25 لاکھ مانگنے والا ڈاکو اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک، یہ کہنا ہے پولیس کا۔ آرگنائزڈ کرائم یونٹ ماڈل ٹاؤن اور ڈاکوؤں کے درمیان فائرنگ کے تبادلے میں پنجاب میں دہشت کی علامت سمجھا جانے والا ملزم ساتھیوں کی فائرنگ سے مارا گیا۔ ملزم قتل، ڈکیتی، اغوا، اقدام قتل میں ریکارڈ یافتہ تھا۔ ملزم نے شہری کو قتل کر کے ورثہ سے لاش کے بدلے 25 لاکھ کا مطالبہ کیا تھا۔ پولیس اور ڈاکوؤں کے درمیان گزشتہ روز فائرنگ کا تبادلہ ہوا، جس کے نتیجے میں مشہور زمانہ مطلوب انتہائی خطرناک شوٹر ملزم رفیق فیقی مارا گیا۔ ملزم پولیس کو برائے برآمدگی مال مسروقہ و اسلحہ علاقہ تھانہ نشتر کالونی لے جا رہی تھی۔ نامعلوم ملزمان نے ساتھی کو چھڑوانے کے لیے پولیس پارٹی پر اندھا دھند فائرنگ کر دی۔ ساتھیوں کی فائرنگ سے ملزم رفیق اور فیقی دم توڑ گیا۔ ملزم لاہور، شیخو پورہ، قصور میں قتل، اغوا برائے تاوان، اقدام قتل، دہشت گردی، بھتہ خوری اور ڈکیتی کی درجنوں وارداتوں میں مطلوب تھا۔ ڈی ایس پی چودھری فیصل شریف کے مطابق ملزم نے شہری کو قتل کرنے کے بعد ورثہ کو لاش کے بدلے 25 لاکھ روپے دینے کا مطالبہ کیا تھا۔ رقم نہ دینے پر شفاق ملزم نے لاش کو نہر میں پھینک دیا۔ جیسا کرو گے ویسا بھرو گے۔
مزید ایسی ہی تازہ ترین فاسٹ کرائم نیوز کے لیے ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں، اور دیکھتے رہیں اردو نیوز TV۔